जब आप मियाँ नवाज शरीफ, मियाँ शहबाज शरीफ और मरीम नवाज शरीफ साहिबा की बात करते हैं तो एक बात याद रखिएगा कि ये तीन तलवारें हैं जो एक म्यान में समा गई हैं। मियाँ नवाज शरीफ साहब के हाथ पर डबल राजा योग पाया जाता है, वहाँ मियाँ साहब इक़्तिदार में आ जाते हैं। मियाँ शहबाज शरीफ के हाथ पर राजा योग की कोई अलामत नहीं। इक़्तिदार की बात तो तब करेंगे जब इलेक्शन होंगे। काकड़ साहब इतनी देर रहेंगे तो इसका मतलब है और कोई दूसरा नहीं आएगा। कॉमन सेंस है। 2025 तक महंगाई ख़त्म नहीं होगी। इमरान खान दुनिया के इंतहाई गैर मामूली मकबूल तरीन इंसान हैं, जेल के अंदर भी जेल के बाहर भी। मियाँ नवाज शरीफ ज़बरदस्त किस्म की शोहरत व मकबूलियत के हामिल कि जिनके हाथ पर एक राजा योग है, उनके मुकद्दर की लकीर भी उम्र के आखिरी हिस्से तक पहुंच चुकी। अस्सलामुअलैकुम जी। डेली धरती के साथ मैं आपका मेज़बान फ़हद हसन। नाज़रीन, मेरे साथ इस वक्त सादिक महमूद साहब मौजूद है जो बानी है ये न्यू रूल्स ऑफ पामिस्ट्री के। इनके पास हम हाजिर हुए हैं नाज़रीन शहबाज शरीफ साहब का टॉपिक लेकर। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि नवाज शरीफ साहब 21 अक्टूबर को पाकिस्तान में आ जाते हैं और अगर नून लीग के मुस्तकबिल की बात की जाए तो नून लीग का कोई भी सर पैर हमें नज़र नहीं आता था। अवाम की जानिब से भी ये पता नहीं चल रहा था क्योंकि नवाज शरीफ साहब यहाँ पर थे नहीं। शहबाज शरीफ साहब लीड कर रहे थे, मरीम नवाज साहिबा थी, हमजा शहबाज साहब थे। तो लोगों को इस चीज़ का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि नवाज शरीफ साहब मुल्क पाकिस्तान में वापस आएंगे। बड़े मियाँ साहब की वापसी पर क्या छोटे मियाँ साहब के सियासी मुस्तकबिल में कुछ तब्दीली आएगी या फिर उनका जो सा सियासी मुस्तकबिल है वो थोड़ा सा चेंज होगा? तो लिहाजा प्रेडिक्शंस के मुताबिक, पामिस्ट्री के मुताबिक और इल्म के मुताबिक हम सादिक महमूद साहब से कुछ सवाल जानेंगे कि आखिर ये क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह जनाब, आप बताएं कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। क्या बात है। मुझे ये बताइएगा कि शहबाज शरीफ साहब के सितारे क्या कह रहे हैं? अच्छा, इस तरह से है कि जब आप मियाँ नवाज शरीफ, मियाँ शहबाज शरीफ और मरीम नवाज शरीफ साहिबा की बात करते हैं तो एक बात याद रखिएगा कि ये तीन तलवारें हैं जो एक म्यान में समा गई हैं। होता यह है कि दो तलवारें एक म्यान में नहीं समाती, लेकिन इनके अपने अंदर चार दीवारी के कोई भी कितना भी मुश्किल तरीन माहौल चल रहा हो, लेकिन घर की चार दीवारी के बाहर ये तीनों लोग जो हैं आपको बड़े स्मूथ, साकत और आपस में बिल्कुल एक ही तस्बीह में पुरोए हुए दाने नज़र आएंगे। वल्लाह आलिम बिस्वाब। बेहतर हो गया। मुझे ये बताइएगा कि अगर शहबाज शरीफ के सितारों की बात की जाए, उनके सियासी मुस्तकबिल की बात की जाए तो क्या कहते हैं सितारे उनके? अच्छा, इस तरह से है कि जब मुतकाबली जायज़ा लेते हैं मियाँ शहबाज शरीफ का और मियाँ नवाज शरीफ का, तो एक बात याद रखिएगा कि बड़े मियाँ साहब, मियाँ नवाज शरीफ साहब के हाथ पर डबल राजा योग पाया जाता है। जहाँ जहाँ ये तीसरी उंगली के नीचे जो बड़ी ताकतवर लकीर, जिसे सक्सेसफुल स्टोरी बनाने वाली लाइन कहते हैं, और मुकद्दर की लकीर कॉम्बिनेशन बनाती हैं, वहाँ मियाँ साहब इक़्तिदार में आ जाते हैं। और मियाँ शहबाज शरीफ के हाथ पर राजा योग की कोई अलामत नहीं, जबकि बड़े मियाँ साहब के हाथ पर डबल राजा योग है। मियाँ शहबाज शरीफ के हाथ पर साइन ऑफ जुपिटर, साइन ऑफ सैटर्न, साइन ऑफ अपोलो और साइन ऑफ मरकरी, ये चार साइन वो हैं जो इंतहाई गैर मामूली जद्दोजहद में जब गाड़ी फंस जाए तो उसको निकालने के लिए जो ज़हनी तौर पर एक ताकतवर आदमी चाहिए और वो प्लानिंग के साथ इस मामले को हल करके निकाल ले, मियाँ शहबाज शरीफ साहब में ये क़ुव्वत पाई जाती है। वल्लाह आलिम बिस्वाब। बेहतर हो गया। सादिक साहब, ये बताइएगा कि जैसे पिछली हुकूमतों में हम देखते आए, अगर नून लीग जौन सा है वो हुकूमत में आता है तो शहबाज शरीफ साहब जौन से हैं वो नवाज शरीफ साहब से नीचे ही हमें ओहदे में नज़र आते हैं। जैसे कि अगर वो वज़ीर आज़म है तो ये चीफ मिनिस्टर हमें नज़र आ जाएंगे। अगर इस दफ़ा अगर कोई ऐसा मौका मिलता है नून लीग को वज़ारत में आने का, वज़ारत में आने की तो बात की बात करेंगे, अगर नून लीग को मौका मिलता है वज़ीर आज़म बनने का शहबाज शरीफ की नवाज शरीफ की जानिब से, तो क्या शहबाज शरीफ को चीफ मिनिस्टर का या फिर कोई ऐसा ओहदा मिलने के इम्कान है? सबसे पहली बात, मैं इंफॉर्मेशन है मेरे पास
اور میں نے کبھی بھی انفارمیشن کو اپنے پریڈکشن کا ذریعہ نہیں بنایا. پاکستان کی تمام وہ ایلیٹ کلاس جس کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے، انکلوڈڈ ایکس پرائم منسٹرز، نے مجھے یہ بڑی تسلی اور تشفی کے ساتھ پوچھا ہے، اور ایک سے زیادہ بار پوچھا ہے کہ کیا الیکشن ہو رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ابھی وہ جو کہتے ہیں نا کہ گھوڑیوں کا بیپاری، تو اس کو بھی اعتماد میں نہیں لیا گیا، اس لیے کہ کل بھی لاڑکانہ سے میرے پاس کچھ لوگ تھے، بڑی اہمیت کے حامل لوگ تھے. وہ بھی کہہ رہے تھے کہ ملک صاحب آپ بتائیں کہ الیکشن کب ہو رہے ہیں، اس لیے کہ اس دفعہ تو ہمیں خود سمجھ نہیں آ رہی کہ الیکشن کب ہوں گے. تو بات سو سمپل سی ہے، اقتدار کی بات تو تب کریں گے جب الیکشن ہوں گے. تو الیکشن سے پہلے کی ایک میں کتھا کہانی سناتا ہوں، اور ہمیشہ میں اپنے ناظرین کو یہ میں بتاتا چلوں کہ میرے اکثر ناظرین مجھے یہ کمنٹ سیکشن میں لکھتے ہیں کہ جو سوال پوچھا جاتا ہے اس کا جواب نہیں دیتا. میں اسی کا جواب دیتا ہوں جس کا سوال پوچھا جاتا ہے. صرف نجومی بادشاہ جو ہے نا، ان کی سمجھ میں نہیں آتا، آپ کی سمجھ میں آنا چاہیے. اگر میں یہ کہوں کہ کاکڑ صاحب اتنی دیر رہیں گے تو اس کا مطلب ہے اور کوئی دوسرا نہیں آئے گا، کامن سینس ہے. اگر میں کہوں کہ یہ کاکڑ صاحب اس کے بعد چلے جائیں گے تو یقین کریں یہ سارے کے سارے اٹھ کر اگلے دن تمام چینلز پہ بیٹھے ہوں گے اور کہہ رہے ہوں گے کہ جناب یہ جا رہا ہے اور نیا آ رہا ہے. میری ذرا طریقہ کار بتانے کو سمجھیں تو آپ کو کوئی مشکل نہیں ہوگا اور بڑی آسانی سے آپ کی سمجھ میں آ جائے گا. ابھی ہم چونکہ میرا ایک بیانیہ چل رہا ہے کہ 2025 تک مہنگائی ختم نہیں ہوگی، اور دوسرا بیانیہ جو چل رہا ہے سیاسی بیانیہ جسے کہتے ہیں، اس میں ہاتھوں کی لکیروں کے حوالے سے جو میں احوالات بیان کرتا ہوں اس کے مطابق ابھی تو جو بیٹھے ہوئے پرائم منسٹر ہیں ان کے ہاتھ پر کوئی بھی ایسی لکیر مقدر کی لکیر کو نہیں کٹ کر رہی جس کی بنیاد پر جس طرح سے یکدم کٹ ہوتا ہوا نظر آتا ہے کہتے ہیں میں مان جاؤں. کیوں؟ اس لیے کرسی صدارت پر، کرسی وزارت پر، مہادیش کرسی جسے بہت عزت کی کرسی عطا ہو، بے شک ہیڈ ماسٹر کی کرسی ہو، جب تک اس کے ہاتھ پر کوئی نیگیٹو نہیں پایا جاتا تو اس کا مطلب ہے پازیٹیو بھی نہیں پایا جاتا. مثال کے طور پر مجھے اچھی طرح سے یاد نہیں، بلکہ اس طرح سے یاد ہے جس طرح سے میں اور آپ اب ہم کلام ہیں، کہ میرے سے لندن سے یہ کسی نے پوچھا تھا کہ کیا 1 سال آگے اور مل جائے گا، تو میں نے کہا تھا کہ نہیں. انہوں نے پوچھا کیوں؟ میں نے کہا کہ کسی اور کے ہاتھ پر ڈبل راجہ یوگ پایا جاتا ہے، اور میں کس طرح سے مان جاؤں کہ 1 سال مل جائے گا. اس لیے چونکہ میں فن دست شناسی کا اسٹوڈنٹ ہوں، بحیثیت طالب علم جو میرے سمجھ میں آتی ہے وہ میں بیان کرتا ہوں. جہاں میرے پاس انفارمیشن ہوتی ہے میں انفارمیشن دیتا ہوں، جس طرح سے میں نے پہلے انفارمیشن ڈلیور کر دی. واللہ علم بالصواب. بہتر ہو گیا. ناظرین، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ الیکشن جون سے ہیں وہ کب ہونے ہیں کب نہیں ہونے، یہ تو بہرحال الیکشن کمیشن ہی بہتر بتائیں گے یا عدالتوں کی طرف سے فیصلہ آئے گا. لیکن جو عوام میں تجسس پایا جاتا ہے وہ اس بات کا پایا جاتا ہے کہ یار الیکشن اگر ہوں گے بھی تو کون جیتے گا، کیونکہ جیسے نواز شریف کی آپ واپسی دیکھ سکتے ہیں، اس کے بعد پیپل پارٹی کا اس طرح سے، اور اس کے بعد اگر پی ٹی آئی کی بات کرتے ہیں تو ناظرین جس طرح سے ان کے جو ان سے لیڈر ہیں وہ بھی ابھی گرفتار ہی ہیں، اور باقی کوئی قیادت ہمیں صحیح طریقے سے نظر نہیں آ رہی جس طرح سے. جی اس کا میں جواب دیتا ہوں. سوال لمبا نہ آپ کا ہو جائے، آپ کی طبع پر ناگوار نہ گزرے. عمران خان دنیا کے انتہائی غیر معمولی مقبول ترین انسان ہیں، جیل کے اندر بھی جیل کے باہر بھی. ان کے ہاتھ پر گرڈ آف وینس پائی جاتی ہے جو بہت زیادہ چاہے جانے کی تمنا کو ظاہر کرتی ہے، اور چونکہ ہر نیگیٹو کے ساتھ پازیٹیو لگا ہوتا ہے تو ان کے ہاتھ پر یہ تھوڑا سا نیگیٹو بھی ہے،
زمانہ قدیم کے ایک دش ناز نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ اگر قوس زہرہ اس طرح سے کھدی ہو تو ایسے لوگوں کا دوسروں کے گھروں میں آنا جانا معیوب سمجھا جاتا ہے۔ اب آتے ہیں شہرت و مقبولیت میاں نواز شریف، زبردست قسم کی شہرت و مقبولیت کے حامل۔ اب آتے ہیں گھوڑوں کے کھلاڑی جناب قبلہ محترم آصف علی زرداری صاحب۔ ڈبل راجہ یوگ میاں نواز شریف صاحب کے ہاتھ پر پایا جاتا ہے اور ان کے ہاتھ پر سنگل راجہ یوگ پایا جاتا ہے۔ اب آتے ہیں مالکوں کی طرف، تو مالکوں کے ہاتھ پر بھی ڈبل راجہ یوگ پایا جاتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ مالکوں نے اب کھلاڑی میدان میں دے دیے ہیں، ہر کھلاڑی اپنی چال ڈالے گا۔ تینوں کھلاڑی ماں سوائے ایک کھلاڑی کے ایک دوسرے کے مصیبت آنے پر دوست بن جاتے ہیں، اور جب مصیبت ٹل جائے تو اس کے بعد ایک دوسرے کے دشمن دکھائی دیتے ہیں۔ اب کہ وہ ایک دوسرے کے کسی بھی جگہ آپ کو دوست دکھائی نہیں دیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جن کے ہاتھ پر ایک راجہ یوگ ہے ان کے مقدر کی لکیر بھی عمر کے آخری حصے تک پہنچ چکی۔ پھر اس کے بعد جن کے ہاتھ پر ڈبل راجہ یوگ ہے ان کے ہاتھ پر بھی مقدر کی لکیر ایک خاص حصے تک پہنچ چکی۔ جن کے ہاتھ پر چار بہت بڑے سائنس ہیں وہ بھی مقدر کی لکیر کسی حد تک پہنچ چکی۔ اب اگر کسی بھی قسم کا کوئی تجزیہ کروانا چاہتے ہیں تو وہ میں حاضر، پیش گوئی جو بنتی تھی میں نے کر دی۔ واللہ عالم بالصواب۔ بہتر اگر ناظرین آپ نے صادق ملک صاحب کی گفتگو سماعت فرمائی ہے، شہباز شریف صاحب کے مستقبل کے بارے میں، سیاسی مستقبل کے بارے میں ہم نے جو جانا، اور جس طرح سے ناظرین انہوں نے بتایا کہ نواز شریف صاحب جو ان سے ہیں وہ ڈبل راجہ یوگ جو ان سے ان میں پایا جاتا ہے، لیکن اگر شہباز شریف کے راجہ یوگ کی بات کی جائے تو ان میں نہیں پایا جاتا، تو لہٰذا آپ بھی اپنی رائے کا اظہار جو ان سے کامنٹ سیکشن پہ لازمی کیجیے گا۔ اپنے میزبان کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔